السلام علیکم جی دوستو، آج یہ میری بکری بیمار ہو گئی تھی شام کو، تو ابھی صبح اس کو میڈیسن دی ہے، انجیکشن وغیرہ لگائے ہیں دو، تو انشاءاللہ امید ہے بہتر ہو جائے گی. دیکھیں ماشاءاللہ کتنی پیاری بکری ہے، دعا کیجیے گا بکری کے لیے کہ اللہ تعالیٰ بکری کو صحت دے. کچھ بہتر ہو گئی ہے بکری ماشاءاللہ سے. دیکھیں اس کو موشن لگے ہوئے تھے بکری کو، تو ماشاءاللہ بہتر ہے کافی.